پیشکش کریم دین چانڈیو سامن افضل سنگ کلام دا خاص فرماشا پیارو دوست گوٹھ وڈ پایا کان رئیس محمد رمضان نیپر عرف ڈاڈو ائی دولت پور رئیس عبد الستار ڈاری رئیس پتر خان ڈاری ائی جناب رئیس عبد الغنی ڈاری ائی اللہ بخش ڈاری واجے کے ساتھی کیو دل کنا دو بجس پرے جا بھرو ایڑو مارو واجے کے ساتھ کیو دل کنا دو بجس پرے جا بھرو ایڑو مارو یا دل دکھائے یا دل دکھائے وفا کے میں نہ ہے چھج مجھے چلا محمد اسلم جمالی ڈرائیور حسین بخش مجیدانو ائی ساکر عملا سچل کالے نواشا فرمایا امداد علی درداری محمد اسلم درداری جناب اعظم علی بروئی صاحب محمد علی بروئی غلام صاحب جمالی ائی جی سی اف کا عبداللہ چانڈو ائی غلام صاحب بٹو
جنكي كيو پجسر جو سائی مسلم جو تموسا خودو کن ستائی جنكي كيو پجسر جو سائی مسلم جو تموسا خودو کن ستائی وفاقے میں آئے سج مجھے جلائے وفاقے میں آئے دنیا کل کا ابوری محبت دی دنیا